सब्सक्राइब करें ZITV चैनल को और बेल आइकन को दबा दें नई वीडियोस हर दिन हासिल करने के लिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, एक बार तो फिर आपका इस्तकबाल है ZITV यूट्यूब चैनल के एपिसोड तकरीर कैसे करें में। नाज़रीन, इस एपिसोड में हम आपको बतलाते हैं तकरीर करने के तरीक़े। अगर आपने हमारा पिछला एपिसोड नहीं देखा है तो प्लीज़ वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, वहाँ से आप देख सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अपना कमेंट ज़रूर किया करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड। ZITV يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر معجزة من الكرام من أعطى الإسلام لقرآن المقدس في الآية الكريمة سيد رب العالمين في الشهر فرمايا يا إمام مالو سيدان كده صفات ما تلو أو جوسا سيدان كده صفات ما تلو ما تلو تو سيدان يسو في آية أو برآية فكم ديگا ملا جسنا من ملو جوانو آج كي استحفل میں اور آج کی اس مبارک اجلاس میں میری تقریر کا موضوع آج کا بڑا اور خاص طور پر ہماری ذمہ داریاں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سے دعا کیجیے کہ خالق کائنات مجھے صحیح بات کہنے اور پوری امت مسلمہ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ نوجوان دوستو، وہ اسباب کی جنہوں نے معاشرے کی بنیاد کو ہلا کر رکھ دیا ہے اور امت مسلمہ کے نام ہے رفات کو تابتا کر دیا ہے، ان میں سے سب کے عمل کرنا اور کرانا غیر مسلمہ طور پر کرنے کا عوض کرنا، غیر سرمائی کاموں کے لیے منت ماننا، ماں باپ کی نافرمانی کرنا، مردوں کا ڈاکٹر سے نیچے پیجامہ پہننا، غیر محمدوں اور عورتوں کے بے محاذہ ملنا جلنا، لوگوں تک کے ہاتھ موت جاری کرنا، ریڈیو ٹیلیویژن کا فواہشت اور فواہشت اور حیاست کا مزاق اڑنا شروع ہونا، ان میں دیکھنا اور سننا، سنیما دیکھنا، شور کرنا، عورتوں کا دل بدل جانا، اور ان کے سر گھومنا پھرنا، گلے پاس اور پیٹ کا کھلا رہنا، سوال کی امانت کا خیال کرنا، بڑے لباس پہننا۔ اللہ کو اچھے کرا گیا ہے جو ہمارے معاشرے اور سماج میں جاری مساری ہے۔ محترم حضرات، ایک دو وقت کہ گانا بجانا ناچنا اور منہ کھول کر گھروں کے سامنے بیٹھنا میور سیما ہوتا تھا۔ اونچے بڑے درجہ کے لوگ تو درکنار کم درجے کے لوگ بھی اس کو بھی آئے اور برا کرنے لگے کرتے تھے۔ میں اسے اپنی تقریب کو ختم کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمان بھائیوں کو ان سب برائی کاموں سے بچائے اور سماج میں مستقبل پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔